میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت ہی نایاب ہے اور شوہر کو مہربان کرنے والا ہے, یا اپنی کسی عزیز و قارب کو مہربان کرنے والا ہے, تاکہ اگر آپ کے دل میں جو ہے اس کی محبت ہو اور اس کے دل میں آپ کی جگہ کم پڑ گئی ہو تو یہ وظیفہ بہت نایاب ہے. آپ یہ وظیفہ لازمن کیجیے گا. اگر آپ سے کوئی ناراض ہے, یا آپ کا شوہر آپ سے ناراض ہے, یا آپ کی بیوی آپ سے ناراض ہے, یا آپ کی فیملی میں سے کوئی آپ سے ناراض ہے, تو بس یہ آیات مبارکہ پڑھ کر, سورہ البقرہ کی یہ آیات ہے, تو یہ پڑھ کر آپ نے اس کو مطلب کہ دم کر کے کسی میٹھی چیز پر آپ کھلا دو, تو انشاءاللہ وہ مہربان اور دیوانہ وار ہو کر آپ کے پاس آ جائے گا. اور مگر ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں, واضح رہے کہ ناجائز کام کے لیے اس کا استعمال ہرگز ہرگز نہ کریں, ورنہ اس آیات مبارکہ کا بالکل بھی اثر نہیں ہوگا. وَمِنَ النَّاسِ سے لے کر آپ العذاب تک, آپ شدید العذاب تک پڑھیں گے تو انشاءاللہ ضرور آپ کو کامیابی ہوگی. ایک بات یاد رکھیے گا, جب آپ یہ آیات پڑھو تو اگر جو بھائی حضرات ہیں وہ اس آیات کو لکھ کر اپنی بازو پہ باندھ لو گے تو تب بھی وہ جس کے لیے بھی باندھو گے وہ بے چین ہو جائے گا اور آپ کی طرف آنے کا سوچے گا. اور ایک بات یاد رکھیے گا, جب آپ آیات باندھو اس وقت اس کا ذہن میں رکھو کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو, جس مطلوب کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو اس کا ذہن میں رکھو. اسی طرح خواتین ہیں تو اگر وہ اپنے شوہر کے لیے یا اپنے کسی بہن بھائی کے لیے پڑھنا چاہتی ہیں تو اس کا ذہن میں رکھو تاکہ وہ جلد سے جلد آپ کے پاس حاضر ہو جائے. ٹھیک ہے, یہ بہت نایاب اور بہت لاجواب نسخہ ہے, یہ آپ لازمی کیجیے گا. دلوں کو ملانے والا اور شوہر کو مہربان کرنے والا اور چاہتوں کو بلند والا اور ان کو ان چاہتوں سے ملانے والا وظیفہ, یہ خوب کے لیے وظیفہ کیا جاتا ہے, بہت بلند اور بالا ہے, آپ لازمن کیجیے گا. اسی وظیفے کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے جیسے آپ کے لیے میں دعا کرتی ہوں, مجھے بھی آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے. اجازت دیں, لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان.